نے پاکستان اور پاکستان کے نامور ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبد القدیر خان جنہیں اکثر اے کیو خان کہا جاتا ہے کی دوسری برسی آج منائی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر نے پاکستان کو مسلم دنیا کی پہلی اور دنیا کی ساتویں ایٹمی طاقت بنا کر اس کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ ان کی گراہ قدر خدمات کے اعتراف میں ڈاکٹر عبد القدیر خان کو دیگر اعزازات کے ساتھ دو مرتبہ نشان پاکستان سے بھی نوازا گیا۔ اپنی موت سے ایک روز قبل ڈاکٹر عبد القدیر خان کی طبیعت خراب ہونے لگی، جس کے بعد انہیں صبح 6 بجے ایمبولینس میں کیرل ہسپتال لایا گیا۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ سائنسدان صبح 7:04 پر پھیپھڑے ٹوٹنے سے انتقال کر گئے۔ وہ آج کے دن 2021 میں اسلام آباد میں 85 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ڈاکٹر عبد القدیر خان کو اکثر پاکستان کے جوہری پروگرام کا باپ کہا جاتا ہے، جس کی انجینئرنگ ریسرچ لیبارٹری کی بنیاد رکھی تھی۔ 1981 میں اس کے نام خان ریسرچ لیبارٹری رکھا گیا۔